मैं हूँ दुआ कंवर। अपना पसंदीदा शो देखने के लिए हमारा YouTube चैनल सब्सक्राइब करें और बर वक्त मालूमात के लिए बेल आइकन प्रेस करें। CTD ने जो भी किया उनकी जवाबदेही होनी चाहिए। CTD के मौक़िफ़ के मुताबिक ये ऑपरेशन 100% इंटेलिजेंस बेस और ठोस शाहिद और मुकम्मल मालूमात बमहज़ सबूत पर किया गया। दरअसल ज़ीशान के कुछ अर्सा से दाइश के एक ख़तरनाक नेटवर्क के साथ ताल्लुकात थे और ये काम कर रहा था। कोई भी शख्स बशमूल मेरे उसको इतना ही अफसोस हुआ है जितना उस घर वालों को हुआ है और हम उनके साथ इज़हार हमदर्दी भी करते हैं। उनके मौक़िफ़ को हमने दुरुस्त तस्लीम किया, CTD के मौक़िफ़ को हमने तस्लीम नहीं किया और इसीलिए JIT हमने बनाई है। कल 24 घंटों में इस हुकूमत ने एक बार नहीं, 2 बार नहीं, 3 बार नहीं, 5 बार नहीं, 6 और 7 बार यू टर्न लिया है अपने बयानात में। 20 मिलियन जो इफेक्टेड फैमिली है उसको हमने कंपनसेशन दिया है। उनकी हेल्थ और एजुकेशन की जिम्मेदारी पंजाब गवर्नमेंट ने ली है। जो भी वाक़या होता है, मैं किसी को उठा के ऐसे फांसी तो नहीं लगा सकता ना, उसकी इंक्वायरी रिपोर्ट तो आने दें। कल शाम 5 बजे तक आप इंतजार करें क्या रिपोर्ट आती है, फिर आप देखेंगे कि हमने क्या किया है। आपको पिछली गवर्नमेंट में जो कुछ होता रहा, जो वहाँ JITयाँ बनती रही हैं और वहाँ जो वाक़यात हुए हैं और जो अब नए पाकिस्तान में होगा, आपको फ़र्क वाज़ेह नज़र आ जाएगा कि हम क्या कुछ कर रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम एक्सपर्ट्स और मैं हूँ दुआ जमील। आज के पैनल में शामिल हैं फ़ाहद हुसैन साहब, ब्रिगेडियर रिटायर्ड साद मोहम्मद साहब, आमिर इलियास राना साहब, मौलाना ताहिर महमूद अशरफी साहब और शकील अंजुम साहब। नाज़रीन, ए रहबर मुल्क कौम ज़रा आंखें तो उठा, नज़रें तो मिला, कुछ हम भी सुने, हमको भी बता, ये किसका लहू है, कौन मेरा कौन बिछड़ गया, कोई उजड़ गया, कोई जीते जी मर गया। हम बात कर रहे हैं साहने साहिवाल की। यकीनन पूरी कौम इस वक्त सोगवार और हर आंख अश्कबार है। दहशतगर्दों के खिलाफ कार्रवाई के नाम पर 4 शहरियों को हलाक कर दिया गया है। साहिवाल का ये दिलखराश वाक़या जहां मुल्क भर में भूंचाल का बाइस बना है, वहीं CTD हुकाम और तब्दीली सरकार के बेलगाम बल्कि बदजुबान वुज़रा के पल पल बदलते मौक़िफ़ से मामला और मशकूक हुआ और ऐनी शाहिदीन के बयानात से झूठ का पूरा पोल खुलकर सामने आ गया। हादसे के कई घंटों बाद नए पाकिस्तान के वज़ीर आज़म इमरान खान ने इंक्वायरी का हुक्म दिया। वसीम अकरम प्लस यानी वज़ीर आला पंजाब ख्वाबे गफलत से जागे, फुर्ती दिखाई और तहकीकात की हिदायत कर दी, जिसके बाद JIT बनाकर तहकीकात का आगाज़ कर दिया गया। आज सहाफ़ियों ने सवालात किए वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार से, तो उन्होंने मुतासरा ख़ानदान को 2 करोड़ इनायत कर दिए और बच्चों की कफ़ालत का ज़िम्मा उठाने का ऐलान करते हुए अपनी तमाम तर हमदर्दियाँ जताई, आवाम को सब्र की तलकीन की और वाज़ेह किया कि इंक्वायरी के बगैर किसी को फांसी पर नहीं चढ़ा सकता। अपोजिशन ने वज़ीर आला पंजाब के इस्तीफे का मुतालबा किया है, रियासत मदीना के दावों पर सख्त तनकीद की है, ख्वाजा आसिफ ने तनकीद की है, राजा परवेज़ अशरफ साहब ने तनकीद की है और ये भी कहा है कि हम इस JIT को मुस्तरद करते हैं, पार्लिमान की कमेटी बनाई जाए, जुडिशल कमीशन बनाने का मुतालबा किया गया है। इसी मुनासबत से हमारा सवाल है, क्या साहने साहिवाल के जिम्मेदारों में पंजाब हुकूमत भी शामिल है? फ़ाहद साहब, मैं आपसे आगाज़ करूँगी। जिस तरह इंतहाई अफसोसनाक वाक़या, रियासत कहा जाता है माँ के जैसी होती है और माँ को उनके मासूम बच्चों के सामने मार दिया गया। एक बच्ची को तो उस माँ ने शायद बचा लिया अपने आप को पेश करके, लेकिन बाकी 3 मासूम बच्चों को वो बचा नहीं सकी। वज़ीर आला पंजाब साहब कह रहे हैं कि फांसी तो नहीं लगा सकता। 19 तारीख को ये वाक़या पेश आया, आज दिन देख सकते हैं इंक्वायरी हो रही है। JIT आज ऐनी शाहिदीन वहाँ पर बयान रिकॉर्ड कराने के लिए खड़े रहे, लेकिन JIT वहाँ पहुँची नहीं है और यही वो हुकूमत है जो इस वक्त हुकूमत वक्त है। ये कहती थी कि अगर कोई ऐसा वाक़या होता था, चाहे वो नून लीग होती थी, वो पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट होती थी, तो ये लोग कहते थे कि रिज़ाइन करें, इस्तीफ़ा दें। क्या आप समझते हैं कि ये वही कल्चर है जो हम पिछले कई दहाइयों से देखते आ रहे हैं, या जो तब्दीली की बात करते थे वो कोई तब्दीली नज़र आ रही है? और पंजाब हुकूमत आपके ख्याल में मुलविस है, रिज़ाइन करना चाहिए वज़ीर आला पंजाब को ऑन करते हुए ये हादसा उनकी नाअहली है? दुआ पंजाब हुकूमत बिल्कुल मुलविस है। मैं ये क्यों कहता हूँ? इसलिए क्योंकि देखिए 2 बहुत घनौने किस्म के जुर्म हुए। पहला जुर्म तो वो हुआ है जो हमारी नज़रों के सामने है, जिसमें एक ख़ानदान को गाड़ी में बैठे हुए सामने से गोलियां मारकर कत्ल किया गया है
اور دوسرا جرم ہوا ہے اس پہلے جرم کو چھپانے کی ناکام کوشش. جو دوسرا جرم ہے پہلے میں اس کی بات کرنا چاہتا ہوں کیونکہ جو پہلا جرم ہے اس پہ تو سب کا اتفاق رائے ہے, وہ تو ہوا ہے, وہ ہماری نظروں کے سامنے ہے, اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے. لیکن جو دوسرا جرم ہے یہ وہ ہے جس کے اوپر ایک چادر ڈالی جا رہی ہے, جس کے ذریعے اپنے لوگوں کو بچانے کی کوشش کی جا رہی ہے, اور جس کے ذریعے اس حکومت کے جو اعلیٰ عہدیدار ہیں وہ خود اپنے آپ کو بری ذمہ کرنے چاہ رہے ہیں. اور یہی وہ جرم ہے دعا, جو دوسرا جرم ہے جو پاکستان کی جو ریاست ہے اور پاکستان کی جو حکومتیں ہیں اور پاکستان کی جو بیوروکریسی ہے اور پاکستان کی جو پولیس ہے اس کے اندر جو دیمک ہے, یہ دوسرا جرم اس دیمک کی نشاندہی کرتا ہے. اور وہ کیا ہے؟ وہ ہے ایک ڈیفالٹ ریزن کے جرم کو, قتل کو, غلطی کو چھپانا, اور چوروں کی طرح نہیں چھپانا, ڈنکے کی چوٹ پہ چھپانا. یعنی آپ دیکھیں کہ ایک جرم ہوا ہے, ایک دن دہاڑے ایک قتل ہوا ہے, اور اس کے کچھ ہی دیر بعد ایک سرکاری پریس ریلیز آتی ہے. یعنی یہ نہیں آتا کہ کسی نے جو ہے وہ خاموشی سے کسی کو کہہ دیا, کوئی ٹکر چل گیا, کچھ ذرائع کے ذریعے کچھ بات کہہ دی گئی. نہیں, ایک سرکاری پریس ریلیز آتی ہے حکومت پنجاب کی سی ٹی ڈی کے تھرو, اور وہ اس پہ کہتے ہیں کہ یہ دہشت گرد تھے. یعنی یہ نہیں کہا دعا کہ ہم انویسٹیگیٹ کر رہے ہیں یا ہم جاننا چاہ رہے ہیں یا ممکن ہے, نہیں, حتمی طور پر کہ یہ دہشت گرد ہیں, خود کچھ جیکٹیں ملی ہیں اور فائرنگ کی گئی ہے اور یہ اغواکار تھے. یعنی حکومت پنجاب سرکاری پریس ریلیز پر ٹھپے کے ساتھ سفید جھوٹ بولتی ہے. اور یہ پہلی حکومت نہیں ہے, یہ ہے اصل مسئلہ. ہر حکومت کا ایک کلچر ہے کہ اس نے جو مرضی ہو جائے اس نے جھوٹ کے ذریعے اپنا دفاع کرنا ہے. یہ تو ایک جرم ایسا ہے جو کیمرے کی آنکھ نے اس کو پکڑ لیا, لیکن سینکڑوں جرم ایسے ہوتے ہیں جس میں حکومت ملوث ہوتی ہے لیکن مجھے یا آپ کو کبھی اس کی کانوں کان خبر نہیں ہوتی, کیونکہ یہ اتنی مہارت سے جھوٹ بولتے ہیں کہ اس جرم کو کور کر جاتے ہیں اور اپنے آپ کو بھی بچا جاتے ہیں. دیکھنا یہ ہے کہ اس بار پھر وہ اس جھوٹ کو بول کر بچ جائیں گے یا اس بار وہ قانون کی گرفت میں ہیں. مولانا صاحب, آپ کو امید لگتی ہے کہ جھوٹ بول کر بچ جائیں گے یا قانون حرکت میں آئے گا اور اس کی گرفت میں آئیں گے؟ آپ کو لگتا ہے کہ پنجاب حکومت کو اس وقت کہاں کھڑے ہونا چاہیے؟ جس پھانسی کی بات وزیر اعلیٰ, مجھے کیونکہ یہ پرسنلی بہت عجیب لگی ان کی یہ بات کہ پھانسی نہیں لگا سکتے, اگر آپ 4 دن میں تحقیقات نہیں کر سکتے تو پھر کیا کہنا چاہیے؟ آپ خود اس سوال کا جواب دیں. مولانا صاحب, آپ کو لگتا ہے کہ وزیر اعلیٰ پنجاب کی کتنی ذمہ داری ہے, پنجاب گورنمنٹ کی کتنی ذمہ داری ہے, اور جس کلچر کی فحش اب نشاندہی کر رہے ہیں, اب اس کلچر کے ختم ہونے کا وقت ہے, آ گیا ہے یا نہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم نحمدہ ونصلی ونسلم علی رسولہ الکریم انا للہ و انا الیہ راجعون. یہ میں آپ سے عرض کروں, آج سے 20 سال پہلے بھی ایسے واقعات ہوئے تھے, آج سے 15 سال پہلے بھی ایسے واقعات ہوئے تھے, لیکن اس وقت میڈیا کی طاقت نہیں تھی لہٰذا وہ دب جاتے تھے. اب بھی ایسے واقعات ہو رہے ہیں. میں کئی ایسے واقعات جانتا ہوں کہ جن لوگوں کو اٹھایا گیا, ان کی تباہی اتار دی گئی, ان کو معذور کر دیا گیا اور بعد میں کہا گیا کہ وہ ہمارا جو ذریعہ تھا اس نے غلط بیانی کی. اب جو معذور ہو کے بیٹھ گیا وہ کس کے پاس جائے؟ لیکن یہ جو کچھ ہوا ہے یہ میں سمجھتا ہوں اس ملک کے سلامتی کے اداروں, اس ملک کے نئے حکمران کو جو کہتا ہے میں نیا پاکستان بنانا چاہتا ہوں, اس واقعے نے دعوت دی ہے کہ آؤ پرانے نظام کو بدلیں, آؤ اس قتل و غارت گری کو بدلیں, آؤ بچوں کو یتیم بنانے کے عمل سے بچیں, اور اس قوم اور اس ملک کے اندر یہ احساس پیدا کریں کہ جس کے پاس گن ہے وہ طاقت والا نہیں ہے. میڈیا اگر کھڑا نہ ہوتا, میں شاباش دیتا ہوں ان لوگوں کو جو آج بارش میں کھڑے رہے کہ جے آئی ٹی آئے اور ہم نے وہاں پر جے آئی ٹی کے سامنے پیش ہونا ہے. یہ حوصلہ نہیں تھا پہلے, یہ حوصلہ آیا ہے اس قوم میں. اور وزیر اعلیٰ ہو یا کوئی بھی ہو, اگر وہ اپنی ذمہ داری پوری نہیں کرے گا تو میرا نہیں خیال کہ یہ قوم اس وقت جو قوم کا موڈ ہے, اس وقت جو لوگ, ایک جاہل آدمی ہے اس کے پاس کیمرہ تھا, موبائل تھا, اس نے ویڈیو بنائی ہے. مجھے پتا ہے, میں خود چونکہ پنجاب کا ہوم ڈپارٹمنٹ کا ایڈوائزر یہاں میں رہا ہوں کہ کیا کچھ ہوتا ہے,
وہ ڈرا نہیں ہے, وہ آج بھی سڑک پہ کھڑا ہے کہ میں گواہی دینا چاہتا ہوں کہ میرے سامنے یہ قتل عام ہوا ہے. بالکل درست بات ہے, آپ کے سورس نے آپ کو غلط بیان کیا ہوگا, ہم مان لیتے ہیں, ہم یہ بھی مانتے ہیں کہ آپ نے غلطی کی, تو آپ مانے تو صحیح کہ ہم نے غلطی سے مار دیے. آپ تو دلیل پہ دلیل پیش کر رہے ہیں کہ ہم نے ٹھیک کیا. یہ اس طرح نظام نہیں چلتے. اور پھر یہ سارے حکمران جو ہیں یہ مل جائیں تو یہاں بہت ساری مثالیں اس ملک میں موجود ہیں کہ جو جعلی پولیس مقابلے کرنے والے تھے وہ اپنی چارپائیوں پہ بسترے مرگ کے اوپر پھر چیختے رہے کہ ہمیں ایک بار اس خاندان سے معافی لے دو, کیونکہ ایک اللہ کی ذات بھی ہے. کب تک آپ ایسا کریں گے؟ اور عثمان بزدار صاحب کی بات نہیں ہے, نہ عمران خان صاحب کی بات ہے. قوم انصاف چاہتی ہے. ہم اپنے سلامتی کے اداروں کو ہم یہاں بیٹھ کے روز سلام پیش کرتے ہیں, اپنی فوج کو, اپنی پولیس کو, لیکن اگر وہ غلطی کرے گی تو ہمارے اوپر فرض عائد ہوتا ہے کہ ہم کہیں کہ انہوں نے غلط کیا ہے. غلطی کرنے والے کو سزا دینا بھی پھر ریاست کی ذمہ داری ہے. ٹھیک. آج میں ایک بات کہنا چاہتا ہوں کہ جس کے گھر میں بیٹی ہے نا وہ سو نہیں سکا 4 دن سے, وہ 2 بیٹیاں اس کی آنکھوں کے سامنے گھوم رہی ہیں. ان کا کیا جرم ہے؟ یہ اتنے اندھے تھے, ان کو نظر نہیں آ رہا تھا, جھوٹ بولتے ہیں کہ شیشے کالے تھے. یہ اتنے اندھے تھے کہ ان کو وہ بیٹیاں بھی نظر نہیں آئی. اور ماں تو ماں ہوتی ہے, ماں اپنی قربانی دے کے اپنی بیٹیوں کو بچا کے چلی گئی اور ایک بیٹی اس کے ساتھ قربان ہو گئی. عمران خان صاحب آپ کے بھی بچے ہیں, بزدار صاحب کے بھی بچے ہوں گے, اس صوبے کے آئی جی کے بھی بچے ہوں گے. اگر ان مجرموں کو سزا ملے گی تو میرے ملک کے سلامتی کے ادارے مضبوط ہوں گے. اس ملک کی پولیس اور سی ٹی ڈی اور آئی ایس آئی اور آئی بی اور اسپیشل برانچ مضبوط ہوں گے. اور اگر ان کو سزا نہیں ملے گی تو یہ کمزور ہوں گے. اب فیصلہ ریاست نے کرنا ہے کہ اس نے ملک کے اداروں کو مضبوط کرنا ہے یا کمزور کرنا ہے. اور اگر سزا نہیں دی جائے گی مجرموں کو تو پھر کوئی کسی پر اعتماد نہیں کرے گا. خدا کے لیے اس نظام کے اوپر اگر آپ لوگوں کا اعتماد باقی رکھنا چاہتے ہیں تو پھر مجرموں کو سزا دیجئے. پھر یہ مت دیکھیے کہ کون ہے, آپ سزا دیں گے. یہ تصور ہی غلط ہے کہ اگر ہم سزا دیں گے تو ہمارے ادارے کمزور ہوں گے. اسی تصور نے اس ملک کو تباہ کیا ہے. اسی تصور یہ دن لے کے آیا ہے. خدا کی قسم آپ سزا دیں, آپ کے ادارے مضبوط ہوں گے. اگر آپ سزا نہیں دیں گے تو پھر یہ جس طرح آئے تھے, جو ان کے لباس تھے, جو ان کے حلیے تھے, کل یہ آپ کے بچوں کو بھی ماریں گے. کب تک غریبوں کے بچے ان کے ہاتھوں مریں گے یہ تو معلوم نہیں ہے. لیکن عمران خان صاحب اگر آپ نظام کو بدلنا چاہتے ہیں تو اللہ نے آپ کو پھر اس ملک کی حاکمیت دی ہے یا آپ کے پاس موقع ہے. نظام کو بھی بدلیے, انصاف کی بالادستی ہو, قاتلوں کو سزا دیجیے. عامر صاحب, قاتلوں کو سزا ملے گی, قاتلوں کو بچانے والوں کے لیے کیا سزا ہونی چاہیے؟ اور یہ جو ہم پولیس کی بات کرتے ہیں, ان کی ٹریننگ کی بات کرتے ہیں, ڈیفینیٹ یہ 100% درست ہے. لیکن یہ جو سیاست میں پولیس کو انوالو کرنے کا جو کلچر ہے یہ کس نے بنایا؟ ہمارے سیاستدانوں نے بنایا. جنوبی پنجاب اور اس ایریاز میں کیا ہوتا ہے, بلکہ اب تو یہاں پر بھی ہوتا ہے. جو مولانا صاحب کہہ رہے ہیں قوم میں حوصلہ آیا ہے, آج بھی وہاں پر عینی شاہدین ویٹ کر کے چلے گئے. اس ریاست میں کب حوصلہ آئے گا کہ وہ اپنے عوام کو انصاف دے سکیں, ان کا تحفظ کر سکیں اور اون کر سکیں کہ یہ ہماری ذمہ داری ہے, ہم نے زیادتی کی ہے اپنی عوام کے ساتھ, ان ووٹرز کے ساتھ جنہوں نے ووٹ دیا اور ہم منتخب ہو کر بیٹھ کر عیش کرتے ہیں. دیکھیں, اگست 2013 اسلام آباد شاہراہ پہ قائد اعظم کی نام سے جو منصوب ہے, وہاں ایک سکندر نامی شخص آیا, اس کے ساتھ اس کے بچے تھے اور گن لے کے وہ 2 گنے لے کے گھومتا رہا سارا دن. اور چودھری نثار وزیر داخلہ تھے, نئی گورنمنٹ آئی تھی جولائی میں, اور اگست کا واقعہ تھا. کسی نے, سارا میڈیا چیختا رہا, سارا شہر بلو ایریا میں کھڑا رہا جا کے, لیکن اس کو تھکایا. انہوں نے فورس یوز کرنے کی اجازت نہیں دی. میرا یہ جو ہاتھ ہل رہا ہے دایاں, اس کا کندھا وہاں جب فائرنگ ہوئی, جب زمرد خان نے جرات کی تھی تو بھگدڑ میں اکیلا آیا اور میں نے کوئی ایف آئی آر درج نہیں کرائی اس واقعے کی, کہ مقصد میں تو اپنے کام سے گیا تھا, لائیو کوریج کر رہا تھا. وہاں بچایا گیا کہ بچے اس کے ساتھ ہیں. اور یہاں دیکھیں کہ گاڑی روکی گئی,
اس کا کسی ناکے کا کوئی وائرلیس نہیں ہے ریکارڈ پہ کہ وہ 125 کلومیٹر چلی ہے. وہ آلٹو گاڑی تھی, اس کے اندر کون سی ایسی فلمی مشینیں لگ گئی تھی کہ وہ جہاز کی طرح ہر ناکے پہ سے دوڑتی ہوئی آ رہی تھی, اور یہ سی ٹی ڈی والے پیچھے کرتے ہوئے آ رہے تھے 125 کلومیٹر. پھر جب آئے ہیں گاڑی سائیڈ پہ لگائی ہے, ڈی سی سائیوال منظور جو زمان وٹو ہیں ان کا میں نے پہلے دن دیکھا کہ انہوں نے کہا جی بالکل زیادتی کی گئی ہے. وہ بولے ہیں ٹی وی پہ آ کے, اس شخص سے آج تک کسی نے کوئی بات نہیں کی, سی ٹی ڈی نے بعد میں کوئی بات نہیں کی, جے آئی ٹی اب تک وہاں پہنچی ہے یا نہیں پہنچی ہے. انہوں نے کل اگر رپورٹ دینی ہے, وہ کیا رپورٹ دے رہے ہیں کہ وہ گاڑی جس میں ماں لپٹ کے اپنے بچوں کے اوپر آ گئی اور گولیاں خود کھا لی, اور ان ظالموں نے ان بچوں کو نکال کے پھر دوبارہ گولیاں چلائیں, اور لوگوں نے لائیو ویڈیو بنائی. ان کو یہ پتا تھا کہ ہمیں کوئی کچھ نہیں کہے گا, کیونکہ ہم جو دہشت گردی کا نام لے دیں گے تو پھر یہاں پہ کوئی کچھ نہیں کہے گا. لیکن اب یہ ٹیسٹ کیس بن گیا ہے. پنجاب پولیس کو آپ بدنام کر لیں, کیونکہ یہاں پہ مقابلہ شروع ہو گیا, نون, پیپلز پارٹی, پی ٹی آئی, یہاں سب چھوڑ گئے انسانیت کو. ان مظلوم بچوں کو 2 کروڑ روپے کی آفر پہ دے کے, جو جواب میں 2.5 کروڑ کا اس کے بچے کے چچا نے کہا, ان پہ لعنت نہیں آئی کہ آپ لوگ کس طرح کسی کو کہتے ہیں پہلے تو ثابت کرو کہ وہ دہشت گرد نہیں ہے, پھر ہم امداد دیں گے. امداد دے کے کیا آپ اپنے گھر سے امداد دینے جا رہے ہیں؟ آپ پنجاب گورنمنٹ کے فنڈز یوز کریں گے نا ان بچوں کی کفالت کے لیے. آپ اپنے گھر سے خزانہ بھر رہے ہیں کیا؟ کیا آپ نے کوئی چیز آ کے مراد چھوڑ دی ہیں کہ آپ سرکاری گاڑیاں نہیں یوز کر رہے وزراء بیٹھ کے؟ جس دفتر میں بیٹھ کے پریس کانفرنس کیا وہاں سرکاری وسائل سے چائے نہیں پلائی آپ نے جو میٹنگ کی, راجہ بشارت 1985 سے یہی کام کرتے آ رہے ہیں. یہ پرویز الہی کے بھی ساتھ ہوتے تھے, یہ نواز شریف کے بھی ساتھ ہوتے تھے, اب یہ پی ٹی آئی میں چلے گئے. فرق صرف یہ ہوا کہ یہ نون سے کاف سے پی ٹی آئی میں گئے. واردات کا طریقہ چھپانے کا کام, اس کو کور اپ کرنا, ان سے اچھا کوئی نہیں جانتا کسی بھی کام کو. تو اب یہ بتائیں کہ کیا پولیس فورس کے جرائم کے لیے الگ عدالت نہیں ہونی چاہیے کہ بھائی پیٹی بند بھائیوں کی تفتیش بھی وہی کریں گے اور پرچہ بھی وہی لکھیں گے اور ختم بھی وہی کر دیں گے؟ کیوں بھائی؟ آپ جو قوانین بدلنے کے لیے بہت اچھی بات کی حمزہ نے, اس سے لاکھ لوگوں کو اختلاف ہوگا کہ اس کے ساتھ بہت پروٹوکول چلتا تھا, لے لیں آپ پروٹوکول, لیکن قوانین بنائیں گے, سزائیں آپ ان لوگوں کو عبرتناک دیں گے, چوک میں لٹکائیں گے, پھر بنے گا محافظ کے نام پہ آپ کسی کی جان نہیں لے سکتے. حفاظت کرنے کا مطلب قطعاً یہ نہیں ہے کہ آپ کو لائسنس ٹو کل دے دیا جائے اور آپ لوگوں کو کہیں کہ نہیں یہ دہشت گرد تھے, اور ایک پریس ریلیز جاری کر کے آپ کہیں کہ ہمارے پاس رپورٹ تھی. آپ رپورٹ لائیں, اس کا منبع لائیں, آپ بتائیں کہ کیا تھا. یہ آلٹو گاڑی آپ کے ڈالے سے جو ڈبل کیبن وین ہے اس سے تو اچھی بلی گاڑی نہیں جا سکتی تیزی سے جس طرح پولیس والے جاتے ہیں. یہ کتنی دیر تک اس کے پیچھے بھاگتے رہے, کہاں انہوں نے ہارن چلائے تھے کہ لوگوں نے دیکھے نہیں, اور وہ آلٹو جو ہے پتہ نہیں کون سی 130-40 کلومیٹر کی رفتار سے بھاگ رہی تھی, اور وہ پتہ نہیں جنوبی پنجاب لاہور شہر کو چھوڑ کے اور جنوبی پنجاب میں کوئی بڑا کارنامہ انجام دینے جا رہے تھے. یہ سوالات صرف بیانات سے نہیں ہوں گے. وزیر اعظم کو صدمے میں نہیں, ایکشن میں ہونا چاہیے تھا, اور انہیں اگر وہ سائیوال نہیں گئے تھے تو انہیں لاہور پہنچنا چاہیے تھا, اس کے بعد وہ قطر ضرور جاتے, اور اس معاملے کو وہاں لے کے جانا پڑے گا جہاں ان قاتلوں کو عبرتناک سزائیں ملیں. ٹھیک بریگیڈیئر صاحب, سوال بہت ہیں, اور کتنی ذمہ دار آپ کو پنجاب حکومت لگتی ہے, اور اس وقت جو گورنمنٹ جس طرح کا ایکشن نظر آ رہا ہے, کیا آپ سمجھتے ہیں کہ یہ تسلی بخش ہے؟ یہ جو ظلم اور بربریت کا کھیل کھیلا گیا, معصوم بچوں کے سامنے اس کے ماں باپ کو مارا گیا, کیا یہ اس کو جسٹیفائی کرتا ہے؟ دیکھیں, بہت ہی اندوناک حادثہ ہے, اور اس میں جو اس فیملی کے ساتھ ہوا ہے بہت افسوسناک بات ہے کہ ہمارے ملک میں دن دہاڑے ایک فیملی کو, جو لوگ ان کی پروٹیکشن کے اوپر ہیں, جو ان کی حفاظت پہ مامور ہیں, جو دہشت گردی سے بچانے کے لیے وہاں پر موجود ہیں, وہی دہشت گرد بن جاتے ہیں اور وہی جو ہے معصوم لوگوں کا قتل کرتے ہیں. اس میں پنجاب گورنمنٹ کی رسپانسبلٹی یہ ہے, یہ پنجاب گورنمنٹ کہیں علیحدہ کام تو نہیں کر رہی, پولیس علیحدہ تو نہیں کام کر رہی ہے, یہ تو گورنمنٹ کا ایک ادارہ ہے. تو جو بھی وہ اس ادارے کی کارکردگی ہے اس کی رسپانسبلٹی ڈائریکٹلی جو ہے وہ پنجاب جو گورنمنٹ ہے, چیف منسٹر ہے, یہ ان کے اوپر جاتا ہے. چلیں, وہ چیف منسٹر صاحب کو اگر جیسے یہ پہلے پی ٹی آئی والے کہتے ہیں کہ چیف منسٹر کو ریزائن کرنا چاہیے اور لا منسٹر کو ریزائن کرنا چاہیے اور ہوم منسٹر کو ریزائن کرنا چاہیے کیونکہ ان کے ہوتے ہوئے جو ہے انکوائری نہیں ہو سکتی ہے. لیکن چلو اگر ہم اس سے باہر نکلتے ہیں, انہوں نے جو کل سے جو کنفیوژن مچائی ہے اور اتنی انکمپیٹنس سے وہ مچائی ہے کہ ان کو سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ ہم گورنمنٹ کو ڈیفینڈ کریں, اس واقعے کو ڈیفینڈ کریں, کہ ہم دوسری سائڈ پہ چلے جائیں. جب عوام کا رد عمل دیکھ رہے تھے تو جا کے 2 کروڑ کا اعلان کرتے ہیں, پھول دیتے ہیں بچوں کو.
दूसरी तरफ वो कहते हैं कि जी पता नहीं कितने दहशतगर्द गुजरांवाला में मारे गए हैं और ये इधर जा रहे थे और ये दाइश के थे, और वो सीटीडी ने जो मौक़िफ़ दिया था उसको राजा बशारत साहब जो थे वो दोहरा रहे थे, और उनकी बातों से लग रहा था कि जैसे वो उसको सपोर्ट कर रहे हैं और वो कह रहे हैं कि ये मतलब है कि वो इससे मुत्तफिक है जो उन्होंने उसको कहा है। तो ये जो है, जो हमें कह रहे थे कि हम तब्दीली लेके आएंगे, डीपोलिटिसाइज करेंगे, आप पंजाब में जितने भी आप देख लें पाकपतन के वाक़े से जो पहले दिन से था, उस दिन से इनको चाहिए था कि पुलिस रिफॉर्म्स लेके आते। कि अभी हम मतलब है कि पूरा खानदान कत्ल हो गया और अभी हमें बताते हैं कि मैं पुलिस रिफॉर्म्स लेके आऊंगा और मैं उसको देखूंगा। तभी तक क्या कर रहे थे ये तो इनका नारे के ऊपर आए थे। हमने वोट इनको इसी बात पे दिए थे जी। जब हमने वोट आपको इसलिए दिए, सिवाय गाली गलौज के इस गवर्नमेंट ने अभी तक तो मेरे ख्याल में और कुछ भी नहीं किया है कि अपने आप को डिस्टेबलाइज कर रहे हैं और अपनी इनकॉम्पिटेंस डे बाय डे हमें प्रूव कर रहे हैं। बिल्कुल बिल्कुल। शकील अंजुम साहब, अभी जो इस साने को लेकर वफाकी गवर्नमेंट, पंजाब हुकूमत के जो एक्शंस हैं उनसे नहीं लग रहा कि वो उस ट्रैक पर है कि इंसाफ मिल सके उस फैमिली को। आपको लगता है कि पंजाब हुकूमत इस साने में मुलविस है, इस साने के जिम्मेदारों में मुलविस है? और अगर आपको लगता है तो आपके ख्याल में जिस रिजाइन का मुतालबा करते थे इमरान खान साहब, क्या अब उनके वुज़रा जो बयानात दे रहे हैं और जो इस साने के जिम्मेदार हैं उनको भी रिजाइन करना चाहिए? देखें, जो इखलाकी तौर पर जवाज़ बनता है वो तो बिल्कुल यही है, क्योंकि इमरान खान साहब जब अपोजिशन में थे तो वो जब भी कोई वाक़या होता था, यहाँ तक कि अगर कोई रेलवे का हादसा भी हो जाता था तो वो कहते थे कि रेलवे के वज़ीर इस्तीफ़ा दें। आज जबकि दिन दहाड़े 4 लोगों को, ख़ानदान को उजाड़ दिया गया है, जिस बेदर्दी से कत्ल किया गया है, इसकी जितनी मजम्मत की जाए कम है, और जिस तरीके से ये वाक़या पेश आया है शायद इसकी मिसाल माजी में कम ही मिलती है। हाँ, पुलिस इस किस्म के वाक़यात करती रही है, और अब मैं आपको ये भी बता दूं कि 1 हफ़्ता पहले मुल्तान में भी इस किस्म का वाक़या पेश आया है। हमारा नवाही इलाका है कादिरपुर राम, वहाँ पर एक शख्स को बकरी चोरी के इल्ज़ाम में गिरफ़्तार किया गया और उसको तशद्दुद कर के मार दिया गया, और वो भी FIR जो है दर्ज की गई है पुलिस वालों के खिलाफ, लेकिन अभी उसका भी कुछ भी नहीं आउटकम निकला था कि ये वाक़या पेश आ गया। तो जिस तरीके से JIT बनाई गई है, और मैं ये समझता हूँ कि आज जिस तरीके से वज़ीर आला पंजाब ने रिएक्ट किया है, उन्होंने कहा है कि उनको फांसी तो नहीं दी जा सकती, तो इंक्वायरी होनी चाहिए। इससे लगता है कि वज़ीर आज़म भी वज़ीर आला भी दबाव में हैं, और वो जो JIT बनाई है शायद आज जिस तरीके से ऐनी शाहिदीन इंतज़ार करते रहे हैं, इससे अंदाज़ा लगा सकते हैं कि हुकूमत इस मामले में कितनी सीरियस है। और फिर जो वज़ीर आला पंजाब गए बच्चों को देखने के लिए, ये मैं समझता हूँ कि उनके ख़ानदान के ऊपर नमक छिड़कने के मुतरादिफ है कि उन्होंने वहाँ पर जाकर वो मासूम बच्चे जिनके सामने उनके वालिदैन को गोलियां मारकर कत्ल किया गया, और उनको जाकर वो फूल पेश करते हैं, चॉकलेट देते हैं, ये जुल्म की इंतहा है। कम से कम उन्हें ये तो सोचना चाहिए था कि वो बच्चे जिनके वालिदैन उनके सामने कत्ल किए गए, उनको जाकर वो फूल पेश कर रहे हैं, ये जुल्म और ज़्यादती की इंतहा है। यहाँ से आप लगा लें कि इस हुकूमत की क्या डायरेक्शन है। यहाँ पर जितने करप्ट लोग थे इस वक्त महकमा पुलिस के अंदर, उन तमाम लोगों को फील्ड पोस्टिंग दे दी गई है। ये कहते थे कि हम पुलिस कल्चर को तब्दील करेंगे, पंजाब का पुलिस कल्चर तब्दील करेंगे, इन्होंने उल्टा जो पुराना कल्चर था वो तब्दील कर दिया। पुलिस बिल्कुल बेलगाम हो चुकी है इस वक्त पंजाब की। एक IG जिन्होंने सियासी मदाखलत नहीं होने दी, उनको इन्होंने 3 माह भी बर्दाश्त नहीं किया, ताहिर को तब्दील किया और फिर अपनी मर्जी का IG ले आए। जितने इस वक्त काम हो रहे हैं, तमाम MPA MNA अपनी मर्जी की पोस्टिंग ट्रांसफर करा रहे हैं, अपने मर्जी के SHO लगवा रहे हैं, वो फिर उठवाते हैं लोगों को, उन पे जुल्म करवाते हैं, और फिर इसी किस्म के वाकयात जो है वो पेश आते हैं। ये जो CTD ने कार्रवाई की है, कोई उम्मीद न रखी जाए, लेकिन जाहिर है हम अपने प्लेटफॉर्म से, मीडिया अपने प्लेट से आज जिस तरह से एक्सपर्ट्स की राय आपने जानी है, हम ये आवाज़ उठाते रहेंगे। जाहिर है इतने मासूम बच्चों के सामने उनके माँ बाप को मार दिया गया, इस तरह के अफसोसनाक वाक़े आइंदा ना हो, इसलिए ये आवाज़ उठाते रहेंगे। बहरहाल पंजाब हुकूमत इस सानिया साहिवाल के जिम्मेदारों में शामिल है। अब देखना यह है कि वफाकी गवर्नमेंट और ख़ास तौर पर सब नजरें इमरान खान साहब की तरफ हैं, वज़ीर आज़म पाकिस्तान की तरफ हैं कि वो क्या फैसला करते हैं और इस मामले में क्या इंसाफ कर पाते हैं। अभी ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद हम वापस आएंगे। हमारा दूसरा बड़ा सवाल है वज़ीर आज़म इमरान खान का एक बार फिर पंजाब पुलिस में इस्लाहात लाने का वादा, क्या सानिया साहिवाल मुल्क में पुलिस रिफॉर्म्स के लिए टेस्ट केस साबित होगा? एक्सपर्ट्स राय दे रहे हैं ब्रेक के बाद।
कौन सी फायर उसने किया, वो खोल वगैरह या शीशे पे 3 फायर हुए हैं फ्रंट से, वो तीनों बाहर से हुए हैं, अंदर से अगर होते कोई निशान नहीं अंदर से फायर का। किधर है वो वेपन जो उसने इस्तेमाल किया है? अगर वो दहशतगर्द था तो हम 25 साल से इधर रह रहे हैं, तब क्यों नहीं आगे पकड़ा? 25 साल से उन्हें दहशतगर्द नहीं नजर आया, साहिवाल जाते हुए दहशतगर्द नजर आया। और हुकूमत की तरफ से ये कहा जा रहा हम उनके साथ सलवा के इनके साथ राब्ते में हैं। अभी तक आना तो दूर की बात, किसी ने हमसे कॉल पे भी राब्ता नहीं किया कि आपके साथ ये इतना बड़ा आसान हुआ है, हम आपके दुख में शरीक हैं, कोई अभी तक नहीं हुआ। कह रहे हम 2 करोड़ आपको दे रहे हैं। मुझे 2 करोड़ मैं क्या करूँगा? 2 करोड़ से मेरे भाई आ जाएंगे, मेरी भाभी आ जाएगी, मैं 3 करोड़ देता हूँ, ला दे। जिस तरीके से पुलिस की एक कार्रवाई थी पंजाब पुलिस की CTD की, मैं समझता हूँ ये कंडेमेबल है। जितना इस इंसिडेंट को कंडेम किया जाए वो कम होगा। उन लोगों के खिलाफ जिन्होंने एक कार्रवाई की है, सख्त से सख्त उनको सज़ा दें ताकि हम एक मिसाल कायम कर सकें अपने मुआशरे में। ये कोई सियासी मसला भी नहीं है, ये एक इंसानी अलमिया है। और कल हर कोई यही सोच सकता है कि मैं जिस गाड़ी में बैठा हूँ इसको किसी भी वक्त ये इदारा हिट कर सकता है। क्या सानिया साहिवाल मुल्क में पुलिस रिफॉर्म्स के लिए टेस्ट केस साबित होगा? आमिर इलियास राना साहब, ये हमारा दूसरा बड़ा सवाल है। आपके ख्याल में सानिया साहिवाल मुल्क में पुलिस रिफॉर्म्स के लिए टेस्ट केस साबित होगा? इमरान खान साहब ने एक बार फिर पंजाब पुलिस में इस्लाहात लाने का वादा किया है। इतनी बात बता सकते हैं कि उन्होंने पंजाब के IG ताहिर को किसके कहने पे बदला था? क्या वो अपने मुलाकातियों से ये बात नहीं कहते कि मैंने पंजाब में पार्टी भी चलानी है, मैं कैसे इस्लाहात ला सकता हूँ? उन्होंने अपने रिफॉर्मर दुरानी IG को, जो एक्स IG थे, कैसे जाने दे दिया? एक कॉल तक न की। क्या वो अपने दिल पे हाथ रख के कह सकते हैं कि पंजाब में जो पुलिस इस वक्त थाने से लेके और DIG जो RPOs तक होते हैं बिक रहे हैं और बाकायदा बोलियां लेके लोग लगवाते हैं उन्हें, तो आप इस्लाहात क्या सिर्फ ट्विटर पे लाएंगे? आपके पास वक्त है। आप पहले कहते थे कि शुक्र है हमें हुकूमत नहीं मिली मरकजी, वरना हम फंस जाते। अब आपके पास 5 महीने गुजर गए, अब आप हुकूमत में हैं, सदमों से बाहर आएं, एक्शन लें और बताएं कि आप कैसे इस्लाहात करना चाहते हैं। आप एक IG को नहीं रख सकते कि जो मेरिट पे तबादले करता है या पोस्टिंग करता है। आप कैसे इस्लाहात लाएंगे? सही ब्रिगेडियर साहब। कोई इस्लाहात नहीं होगी, ये इतना आसान काम नहीं है इस्लाहात। और मौजूदा जो इस वक्त पंजाब में उनकी सियासी सूरत हाल है और जिस तरह अदम इस्तेहकाम ये खुद लेके आ रहे हैं, इसमें रिफॉर्म्स नहीं हो सकते हैं। क्या दीपालपुर ये जो पाकपत्थर का केस हुआ था उसको उन्होंने कोई रिफॉर्म किया? नहीं किया। IG को पोस्ट कर दिया, दुरानी साहब को बाहर निकाल दिया। इस वक्त 4-5 सेंटर्स ऑफ पावर है इस वक्त पंजाब में। क्या वो चाहेंगे कि पुलिस की बैकिंग उनके पीछे ना हो? या ऐसी जुबानी जमा खर्च है, कुछ दिनों के बाद ये वाकई खत्म हो जाएगा और बिजनेस एज यूजुअल हो जाएगा? फाह साहब, जुबानी जमा खर्च है। देखिए, ये सबसे बड़ा अगर कोई ट्रेजेडी है इस वक्त नए पाकिस्तान में तो वो यही है कि जो कुछ कहा गया था वो उस पर बिल्कुल अमल दरामद नहीं हो रहा। पुलिस रिफॉर्म एक बहुत बड़ा एजेंडा था PTI का, लेकिन हमने देखा वो किस तरीके से ख़त्म हो गया। और अब बहुत सीनियर लोग इस जमात में ये कहते फिर रहे हैं कि अगर हमने पुलिस रिफॉर्म लाए पंजाब में तो हमारी हुकूमत नहीं चल पाएगी, क्योंकि उसके ज़रिए हमारे जो MPAs और MNAs हैं वो अपना काम नहीं करवा सकते। तो ये कहना बड़ा आसान है प्राइम मिनिस्टर का कि मैं कतर से वापस आकर पुलिस रिफॉर्म करूंगा, लेकिन मुझे होते नजर नहीं आ रहे। शकील अंजुम साहब, आपको होते नजर आ रही हैं इस्लाहात? नहीं जी, बिल्कुल नहीं नजर होते आते। ये उसी तरह का झूठ है जिस तरीके से इन्होंने पहले कहा था कि 1 करोड़ घर बनाएंगे, 50 लाख नौकरियां देंगे और नया पाकिस्तान बनाएंगे। ये नया पाकिस्तान तो क्या, पुराना पाकिस्तान भी जो है हमें डूबता दिखाई दे रहा है। और जो बात है पुलिस की, पंजाब पुलिस की, तो पंजाब पुलिस में किसी किस्म का कोई रिफॉर्म्स नहीं आने और पंजाब पुलिस के जरिए ही पंजाब में हुकूमत चलाई जाती है। एक IG आए थे 3 माह के लिए, उन्होंने मेरिट पे ट्रांसफर पोस्टिंग की तो इनकी चीखें निकल गई और इन्हें जो है फौरी तौर पर उन्हें तब्दील करना पड़ा। जब इनके साथ कुछ वाकया पेश आता है तो जी बिल्कुल कोई इस्लाहात का कोई जवाब नहीं है। अगर इस्लाहात करनी होती तो वजीर आजम का दौरा ना करते और आज फिर बैठ के पंजाब में काबीना का इजलास बुलाते। कतर से वो कल वापस आ जाएंगे, नहीं तो परसों सुबह, तो ज्यादा दूर तो नहीं है। और मैं ये भी कहना चाहता हूं कि हम उन नौजवानों को, अपने सलामती के उन लोगों को, इदारों के उन लोगों को जिन्होंने दहशतगर्दी के खिलाफ जंग लड़ी है, हम उन्हें सलाम करते हैं, लेकिन जो खुद दहशतगर्द बन जाए उन्हें सलाम नहीं कर सकते। तो खान साहब को इस्लाहात लाएं या ना लाएं,
یہ فرق بتانا چاہیے کہ جو دہشت گردی کے خلاف لڑے گا وہ سر پر، اور جو دہشت گرد خود بن جائے گا اس کو لٹکانا اتنی مہربانی کر دیں تو میرا خیال ہے بہت ساری تبدیلی آ جائے گی. ٹھیک. ثانیہ ساہیوال، پولیس ریفارمز کے لیے ٹیسٹ کیس ثابت ہوگا جس کا چکے ہیں عمران خان صاحب، ایکسپرٹس کی رائے جان چکے ہیں. بریک لے رہے ہیں، بریک کے بعد ہم واپس آئیں گے. آج کا ہمارا تیسرا بڑا سوال ہے ایکسپرٹس کے لیے، عمل نقیب اللہ اور ساہیوال کا جو ثانیہ ہے اور ماڈل ٹاؤن جیسے واقعات کی روک تھام کیسے ممکن ہو سکے گی. ایکسپرٹس اپنی رائے دے رہے ہیں بریک کے بعد. ہم نے دیکھے ہیں پولیس کے ساتھ سوائے چند ایک کے، ان میں جو جرائم پیشہ لوگ ہیں یا جن کو یہ کہتے ہیں جرائم پیشہ لوگ، وہی مارے جاتے ہیں، جبکہ پولیس والے کبھی بھی نہیں مارے گئے. آپ دیکھ لیں کہ ساہیوال کا جو انہوں نے انکاؤنٹر کی ڈرامے بازی کی کہانی بنائی، اس میں کوئی ایک فائر ان کی جانب سے نہیں کیا گیا جن لوگوں کو قتل کیا گیا، بلکہ پولیس کی طرف سے یہ سارے فائر کیے گئے. اور جہاں تک بات ہے کہ یہ نظام اور یہ سسٹم میں تبدیلی آ جائے گی، تو جو موجودہ حکومت ہے یا جو اس کے اقدامات ہیں یا اس سے پہلے حکومتیں تھیں، اس میں ہمیں بالکل نہیں دکھائی دیتا کہ یہ موجودہ سسٹم اور یہ چینج ہوتا ہے. نہیں دکھائی دیتا کہ یہ سسٹم بدلے گا. بریگیڈیئر صاحب جی، یہ جو فیلئر ہے نا سسٹم، یہ پولیس کا اس میں جو ہے رول کم ہے. اس میں جوڈیشل جو ہماری وہ ہے کرمنل جوڈیشل سسٹم ہے وہ فیل ہے، جس کی وجہ سے پولیس کو یا باقی لا انفورسمنٹ کو یہ انکاؤنٹرز کرنے پڑتے ہیں، کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ اگر یہ کیس چلا گیا کورٹ میں تو اس کو بیل مل جائے گی، وہ باہر آ جائے گا. اس کے لیے اب ریفارمز چاہیے، اور وہ ریفارمز اگر یہ گورنمنٹ گالی گلوچ سے نکلے اور فضول کاموں سے نکلے اور ریفارمز کی طرف آئے تو تب یہ کام جو ہے یہ رک سکتا ہے. عامر الیاس رانا صاحب، یہ جو انہوں نے نامعلوم افراد کے خلاف پرچہ دیا، یہیں سے بدنیتی کا آغاز ہوا ہے، اور انجام بھی تبھی بہتر ہوگا کہ پہلے ان لوگوں کے نام ڈالے جائیں، پبلک کیے جائیں کہ یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے یہ ہم یہ کام کر رہے ہیں. جے آئی ٹی کی رپورٹ سے پہلے یہ سارے کام ہونے چاہیے. لوگوں کا ٹرسٹ بحال کریں کہ ہاں یہ جو گورنمنٹ جو خلائی مخلوق کی طرح ہم پہ نازل ہوئی تھی، ابھی آپ نے دیکھا اسمبلی میں شیریں مزاری ٹویٹر پہ یہ حکومت کر رہے ہیں سارے کے سارے بیٹھ کے کہ جناب وہ فلاں پرانا. بھائی کب تک یہ راگ آپ الاپیں گے؟ 5 مہینے ہو گئے آپ کو آئے ہوئے. آپ سسٹم کو ٹھیک کریں. آپ اس طرف آتے ہی نہیں ہیں، اعلان کر کے غائب ہو جاتے ہیں. مولانا صاحب دیکھیں، بات یہ ہے کہ ان کے لیے موقع ہے. اگر یہ کر جائیں، یہ جعلی پولیس مقابلے ہماری آنکھوں کے سامنے ہوتے ہیں. یہ خالی کوئی اینٹی ٹیررسٹ جو فورسز ہیں وہ تو نہیں کر رہی. یہ آپ کا ایس ایچ او پیسے لے کے بھی بندے مارتا ہے، آپ کا انسپیکٹر پیسے لے کے بھی بندے مارتا ہے. یہ تو ایک سلسلہ ہے. اور بریگیڈیئر صاحب کی بات ٹھیک ہے، عدالتی نظام میں بھی ریفارم چاہیے. اور میں نے تو پہلے عرض کیا کہ خان صاحب اتنا کر دیجئے کہ دہشت گردی روکنے والے خود دہشت گردی نہ کریں. مولانا صاحب وقت میرے ختم ہو گیا، پوائنٹ آ گیا. موجودہ حکومت کے پاس موقع ہے، وقت ہے، وہ اس سسٹم کو بدل سکتی ہے اگر بدلنا چاہے. بہرحال ایکسپرٹس کی رائے آپ جان چکے ہیں. آج کے ایکسپرٹ سے اتنا ہی. فیڈ بیک دیجیے گا. خیال رکھیے. اللہ حافظ. میں ہوں دعا کنور. اپنا پسندیدہ شو دیکھنے کے لیے ہمارا یوٹیوب چینل سبسکرائب کریں اور بر وقت معلومات کے لیے بیل آئیکن پریس کریں.